मोहतरम डॉक्टर अशरफ अली अतीक साहब, सदर अलखिदमत फाउंडेशन जनूबी पंजाब, मोहतरम नसरुल्लाह खान नासिर साहब, अमीर जमात इस्लामी हल्का PP 245, मोहतरम खालिद बिन जलील साहब, अमीर जमात इस्लामी PP 246, मोहतरम एहसान चौधरी साहब, सदर अलखिदमत फाउंडेशन ज़िला बहावलपुर, मोहतरम नसीर अहमद नासिर साहब, मारूफ समाजी सियासी शख्सियत है, हमारे साबिक सदर प्रेस क्लब हैं। गर्मी का ये मौसम है और आजमाइश की ये घड़ी है, और ज़ाहिर है कि इन बारिशों की वजह से एक तुग़यानी दरियाओं के अंदर भी आई, नदी नालों के अंदर भी आई, और सैलाब का ये समा बंधा। नतीजे के अंदर लाखों घर इस सफ़ा हस्ती से जो है वो मिट गए। और ये बात ज़रूर पेश करूँगा कि अफसोस की बात जो इस पूरे मंजरनामे में हमें नज़र आई कि पूरे पाकिस्तान के अंदर ये कैफियत है कि KP के अंदर, जनूबी पंजाब, फिर बलूचिस्तान और सिंध, चारों सूबों के अंदर बैक वक्त ये सैलाब का, बारिशों का स्पेल और उसके नतीजे के अंदर जानवरों और इंसानी जानों का जो ज़िया हुआ है। ज़ाहिर है कि अलखिदमत फाउंडेशन जो जज्बा रखती है, जमात इस्लामी जिसकी बुनियाद के अंदर ही लोगों की खिदमत है, और ये बुनियाद भी अल्लाह रब्बे रहमान और आका नामदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में है। दिल अगर ज़िंदा है और दिल धड़कता है और फिर इंसान अल्लाह और उसके नबी पर ईमान भी रखता हो, तो ये मुमकिन नहीं है कि कोई भाई हमारे करीब ही परेशानी में हो और हम उसकी परेशानी हल करने के लिए परेशान ना हो, इसलिए कि मोमिन की पहचान ये बताई गई है। लेकिन ज़ाहिर है कि खिदमत फाउंडेशन उस वक्त निकली और फ़ौरन ही हस्बे दस्तूर और हस्बे मामूल जो उसका तुरा इम्तियाज़ है कि जब कहीं डिज़ास्टर हुआ, जब कहीं कोई मसला हुआ, अलखिदमत सारी वाबस्तगियाँ छोड़ते हुए आगे बढ़ी है, और जो काम गवर्नमेंट्स के करने के हैं उन वसाइल के साथ उसको उन्होंने खातर में ना लाते हुए जो कुछ मुयस्सर था उसको लेकर पहुँची है। जब ये डिज़ास्टर शुरू हुआ तो खिदमत ने पूरी एक्टिविटी शुरू की। अमीर जमात पहले कौमी रहनुमा हैं कि जिन्होंने इस सैलाबज़दा इलाके का विज़िट किया, 4 दिन सैलाबज़दगान के साथ गुजारे। उसकी फुटेज और उसकी चीज़ें आपके पास सोशल मीडिया के ज़रिए पहुंचती रही हैं। लेकिन इस वक्त कैफियत ये है कि तकरीबन 7 से 8 लाख जानवर इस आजमाइश के अंदर पानी के नज़र हो चुके हैं, जो अदाद व शुमार अब तक मुयस्सर हुए हैं। इसी तरह हज़ारों इंसानी जानें हैं कि जिनका ज़िया हुआ है। ये जो सैलाबज़दा इलाके हैं जहाँ पानी अब उतरना शुरू हुआ है, लेकिन वहाँ अब ज़िंदगी के आसार नहीं हैं, इसलिए कि ज़मीन के ऊपर से कुछ अनाज निकालना मुमकिन नहीं है। इसी तरह जो ढोर डंगर थे जिनके ऊपर उनकी रोज़ी का इन्हिसार था वो भी ख़त्म हो गए। जो उनके मकानात थे, जो उनका साजो सामान था, सब बह गया, और लिटरली बुनियादी तौर पर अब वो खुले आसमान के नीचे हैं। ज़ाहिर है कि मदद की घड़ी भी ज़रूरी है और हमें मदद करनी भी चाहिए। जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारे लग रहे हैं, मेरा लीडर जिंदाबाद और फलां का लीडर जिंदाबाद नहीं है। और इसी चक्कर के अंदर दूसरा ग्रोह वो है कि जिसे अल्लाह ने तौफीक दी है कि वो लोगों की मदद के लिए निकला है। अल्हम्दुलिल्लाह हम दूसरे ग्रोह के अंदर शामिल हैं। मैं रब का शुक्र भी अदा करता हूँ कि इस मौके पर हमारी जो ख़वातीन बहनें हैं उन्होंने भी कमाल जज्बे का इजहार किया है। ये ऊपर की जो मंजिल है हमारी, ये गुज़िश्ता हफ्ते से हमारी इन बहनों के पास है, और 10-10 घंटे की ड्यूटी के ऊपर हमारी बहनें और बच्चियाँ आती हैं और यहाँ सारा दिन बैठ कर वो सारे सामान को खोल कर जो काबिल इस्तेमाल है उसको सेग्रीगेट करती हैं। बच्चों के अलहदा, बड़ों के अलहदा, ख़वातीन के अलहदा, फिर जूते आए हैं उनके अलहदा पेयर बना कर उनको जोड़ना, फिर उसके लिए डब्बे तैयार करना, उसमें उसको पैक करना ताकि किसी एक ख़ानदान की ज़रूरत को एक डब्बे के अंदर पैक कर दिया जाए, और जब ये वहाँ पर लोगों को पहुँचे तो वहाँ तकसीम करने वालों को आसानी हो कि वो एक फैमिली को एक डब्बा दें, उनको मालूम हो कि भी इसके अंदर ये चीज़ें, उसकी लिस्टें भी उनके ऊपर लगाई गई हैं ताकि उसमें भी कोई भाम ना हो। इसी तरह जो हमारे मर्द नौजवान वॉल्टियर्स थे वो भी दिन रात यहाँ पर लगे हुए हैं। जैन भाई हमारे यहाँ बैठे हैं, हमारे सीनियर नायब सदर हैं, ये बीमार भी रहे हैं लेकिन इन्होंने ड्यूटी मुकम्मल की है। हमारे ज़हीरुल्लाह साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, स्टिक से चलते हैं, कमर में दर्द रहता है लेकिन मुस्तकिल ड्यूटी कर रहे हैं। आपने निगरानी करनी है, पैकिंग करवानी है, तो खूबसूरत तरीके से पैकिंग भी हुई है और इस सामान को अलहदा भी किया गया। खाने का सामान भी बड़ी तादाद में लोगों ने दिया है, उसको भी फिर हमने जो हमारे फ्रंट लाइन के ऊपर वॉल्टियर्स और जो हमारे ग्रुप लीडर्स काम कर रहे हैं उनकी मशावरत के साथ फिर हमने इसकी पैकिंग करवाई है, और सामान जैसे जैसे तैयार होता जाता है वैसे वैसे रवाना कर दिया जाता है। जैसे अभी आपने देखा होगा कि एक ट्रक फिर तैयार है और इसके अंदर सामान जो है वो लोड कर दिया गया है,
اور اس کو بھی انشاءاللہ روانہ کریں گے. اور بھی پیچھے ٹرکس کا سامان موجود ہے. جیسے جیسے تیار ہوتا جائے گا ویسے ویسے ڈسپیچ ہوتا جائے گا اور جہاں ضرورت ہوگی وہاں پر بھیجا جائے گا. جو جنوبی پنجاب کا ہمارا آفس ہے اس نے اسلامک سینٹر کو اس وقت فلڈ ریلیف کا مرکزی کیمپ ڈکلیئر کیا ہے. پھر وہاں پہ بھی ضرورت پوری کرنا اس لیے ممکن نہیں ہو رہا تھا کہ پورے جنوبی پنجاب سے لوگ سامان لے کر آ رہے تھے. ایک ہی جگہ پر اس کو سنبھالنا پھر وہاں سے آپریشن کرنا یہ بھی ایک مشکل کام تھا. تو پھر الخدمت نے آگے بڑھتے ہوئے جو افیکٹڈ ایریا ہے وہاں پر 5 مختلف جگہ پر ریموٹ ویئر ہاؤسز بنائے ہیں. جو ہاؤسز ہیں وہاں پر پھر سامان جو ضرورت کا ہے اس علاقے کی ضرورت سے اس کو منتقل کیا گیا ہے اور وہاں سے یہ آپریشن جاری و ساری ہے. یہ ایک مختصر میں نے آپ کے سامنے پکچر پیش کی ہے. ہمارے پاس کھانے کا سامان ہے, پینے کا پانی آیا ہے, لوگوں نے گھر کا سامان دیا اور اچھا سامان دیا ہے. کپڑے ہیں, اس کے علاوہ ضرورت کے لیے بستر ہیں, کمبل ہیں. پھر ظاہر ہے کہ 1 اور 2 مہینے کے بعد آپ کے علم میں ہے کہ موسم کی سختی اور موسم کی تبدیلی ہے. سردی اور سردی سے بچنے کے لیے ظاہر ہے آپ کو گرم چیزوں کی ضرورت ہوگی, بستر کی ضرورت ہوگی, لحافوں کی ضرورت ہوگی, کپڑوں کی ضرورت ہوگی. اس کو بھی پیش نظر رکھتے ہوئے عامت الناس نے اس کے اندر بھی کوئی کمی نہیں کی ہے. گرم کپڑے اور پھر کمبل اور رضائیاں بھی بڑی تعداد کے اندر آئی ہیں. وہ اسی طرح پیکنگ کے مرحلے سے گزر کر انشاءاللہ لوگوں تک پہنچ بھی رہی ہیں اور آج بھی ٹرک کے اندر آپ کے سامنے جائیں گی. تو ہم اس پر اللہ رب رحمان کا سب سے پہلے تو شکر ادا کرتے ہیں. اس نے آزمائش کی اس گھڑی کے اندر ہمارے ان بھائیوں کو یہ توفیق دی ہے کہ انہوں نے اپنے رزق حلال سے اس کار خیر کے اندر حصہ لیا ہے. لیکن ایک دوسرا پہلو بھی, میں اپنی بات کو مختصر کر کے ختم کرتا ہوں, دوسرا پہلو بھی ہے. قرآن عظیم الشان نے ہماری رہنمائی کی ہے کہ جب کسی قوم پر, کسی معاشرے پر کوئی مشکل گھڑی آتی ہے تو ظاہر ہے کہ یہ مشکل گھڑی رب فرماتا ہے کہ یہ رب کی طرف سے تو ہوتی ہے, مشیت تو اسی کی ہوتی ہے, لیکن اس کا سبب کیا ہوتا ہے؟ اس کا سبب جو ہے وہ لوگوں کے اعمال ہوتے ہیں. جب لوگوں کی بد اعمالیاں بڑھ جاتی ہیں, رب سے بغاوت جب بڑھنے لگتی ہے تو رب ان بد اعمالیوں کی بنیاد کے اوپر یہ آزمائشیں معاشروں کے اوپر بھیجتا ہے. تو ظاہر ہے کہ ہم اس تناظر کے اندر بھی ذرا غور و فکر کریں, جتنے بھائی بیٹھے ہیں, کہ اللہ سے استغفار کریں, اللہ سے رجوع کریں. جس طرح کے حالات اس وقت ہمارے ہیں, خواہ وہ سیاست کا میدان ہو, معیشت کا ہو, معاشرت کا ہو, یعنی ہم ڈنکے کی چوٹ پر رب کے مقابلے میں کھڑے ہونے کی کوشش کرتے ہیں. مختلف دلیلیں دیتے ہیں کہ سود کی معیشت کے بغیر زندگی گزارنا ممکن نہیں ہے, معاشرہ بہت پیچھے چلا جائے گا, اور سود کے بارے میں بات کرنا یا اس کے نظام کو ختم کرنا ہماری نہ گفتگو کا حصہ ہے نہ ترجیح کا حصہ ہے. ارریلیونٹ سمجھتے ہیں. سروے بھی کیا جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ سب سے بڑا مسئلہ ہمارا بھوک اور غذا اور نوکریاں ہیں, حالانکہ یہ سب اس کا سبب ہے کہ ہم نے سود کی معیشت میں زندگی گزارنا اپنے لیے سہولت سمجھ لیا ہے. اس کے خلاف نہ آواز اٹھاتے ہیں, نہ جو آواز اٹھا رہے ہیں ان کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ رب کے عذاب تو آنے ہیں, رب کی رحمت تو ہم سے دور ہونی ہے. تو یہ موقع بھی ہے کہ اس آزمائش کی گھڑی میں اللہ سے رجوع کیا جائے. اس کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ سے استغفار کریں, انفرادی صورت میں بھی, اجتماعی صورت میں بھی, مساجد کے اندر بھی اس پہ بات کی جائے. ائمہ کرام سے بھی کہا جائے کہ ہم اللہ سے توبہ کرتے ہیں, اللہ کے بغاوت والے کاموں سے توبہ کرتے ہیں, 5 وقت کی نماز کا اہتمام شد و مت سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سب چیزیں ہیں کہ جو رجوع اللہ کی طرف آتی ہیں. اس کا بھی اہتمام کرنے کی اس وقت اس گھڑی میں ضرورت ہے. اس وقت چودھری عبدالستار صاحب ہیں, بلکہ آپ سے کہوں گا کہ آپ کے سامنے یہ چیک لے کر آئے ہیں اور یہ پیش کریں گے. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور ان کے درجات کو بھی بلند کرائے, ان کے لیے آخرت کا توشہ بنائے. ایک اور بھائی ہمارے اسلم صاحب ہیں, 200 تھیلے کا آٹے کا تھیلے لے کر یہاں آئے ہیں. اسلم صاحب تشریف لائیے, اور انشاءاللہ ہم آپ سے وعدہ بھی کرتے ہیں اور آپ کا اعتماد بھی یہ بتاتا ہے کہ جو امانت اور دیانت کا معیار خدمت نے قائم کیا ہے تو الحمدللہ ہم اس پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے اللہ کی نصرت و تائید سے, اور یہ مستحقین تک انشاءاللہ آپ کی چیزیں پہنچیں گی. میں آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے ہیں اور اس خوبصورت تقریب کو آپ نے رونق بخشی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا آنا قبول فرمائے. جو بھائی بھاولپور سے ہیں ان سے میری گزارش ہے, ویسے دیتے رہیں گے. اسی طرح ہم شام کو عصر کی نماز سے مغرب کے دوران شہر کے مختلف علاقوں کے اندر جو مارکیٹیں موجود ہیں, شاپ ٹو شاپ بھی وزٹ کر رہے ہیں. اس میں بھی اگر آپ اپنا حصہ ڈالنا چاہیں وقت کی صورت میں, اپنی موجودگی کی صورت کے اندر, تو اس سے بھی ظاہر ہے کہ ڈھارس بنتی ہے. ایک بڑا گروپ جب موو کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں کو کھول دیتا ہے. تو اس کے اندر بھی آپ شرکت کریں اور اس خیر کے کام میں جتنا وقت لگائیں گے
جتنا مال لگائیں گے اللہ کے ہاں اس کے بارے میں اس کا اجر بہت زیادہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی ہمیں اس پر متوجہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا آنا قبول فرمائے۔